अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको ढेरों सारी खुशियाँ अता फ़रमाए और अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती से नवाजे। नाज़रीन आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने लगा हूँ वो है दिमाग की कमज़ोरी। दिमाग की कमज़ोरी क्यों होती है, उसके असबाब क्या हैं और उसके अलामात क्या हैं और उसका इलाज क्या है, तो इस पे आज इंशाल्लाह तफसील से बात होगी। तो टॉपिक शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब का तरीका ये है कि जो लाल बटन आपको नज़र आ रहा है उसको आप दबा दें और उसके साथ बेल आइकन का बटन आएगा, घंटी का निशान आएगा, उसको आप दबाएंगे तो उससे ये होगा कि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, यानी इत्तला आपको मिल जाएगी कि मैंने आज नई वीडियो अपलोड की है। तो इस तरह मेरी हर आने वाली वीडियो जो है रोज़ाना जो मैं वीडियो बनाता हूँ तो वो आपसे मिस नहीं हुआ करेगी। तो अगर आप इसको लाइक कर दें अभी वीडियो को तो भी बहुत अच्छी बात है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप पहली फुर्सत में लाइक कर दें और अगर वीडियो पसंद आती है तो आप इसको शेयर भी करें और कमेंट्स के अंदर ज़रूर बताया करें कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, या कोई मशवरा आपने देना हो, कोई आपकी राय हो तो वो ज़रूर दीजिएगा कमेंट्स के अंदर। तो नाज़रीन अब आते हैं हम टॉपिक की तरफ कि दिमाग की कमज़ोरी क्यों होती है, उसके असबाब क्या हैं, उसके अलामात क्या हैं, उसका इलाज क्या है। तो वीडियो को आप कंप्लीट ज़रूर देखना। जब आप वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो फिर ही आपको सही तरह से इसकी मालूमात मिलेगी और सही तरह से आपको मालूम हो जाएगा कि दिमाग की कमज़ोरी क्यों पैदा होती है, उसके असबाब क्या हैं, उसके इलाज क्या है। तो नाज़रीन आज तक दिमाग की कमज़ोरी को समझा ही गलत गया है। जब समझा ही नहीं गया तो इलाज क्या ख़ाब होगा। नाज़रीन दिमाग की कमज़ोरी दो तरह की होती है, याद रखिएगा। अव्वल तो ये कि दिल और उज़लात के अंदर तेज़ी से दिमाग और आसाब के अंदर शदीद तहलील हो जाती है जिससे ज़ौफ़ दिमाग की अलामात पैदा हो जाती हैं। दूसरा, जिगर और गुदुद के शदीद तहरीक से दिमाग और आसाब में तस्कीन पैदा हो जाती है जिससे सुस्ती और कमज़ोरी की अलामात पैदा हो जाती हैं। अब दोनों का मसला भी मुख्तलिफ है तो इलाज भी लाजमी बात है मुख्तलिफ होगा। अब गलती से दोनों का इलाज एक ही किस्म की अद्वियात से किया जाता है तो नाकामी मिलती है। तो नाज़रीन याद रखें दिमाग की कमज़ोरी दो ही सूरतों में होती है। अव्वल दिमाग की कमज़ोरी बवजह तहलील, दूसरी बवजह तस्कीन। जब दिल की तेज़ी होती है तो दिमाग तहलील हो जाता है और जिगर की तेज़ी होती है तो दिमाग तस्कीन में चला जाता है। देखें सादा लफ्ज़ों में जो इनको अल्फाज में अगर मैं जो हुक्मा हैं वो तो मेरी बात को समझ सकते हैं, जो आम इंसान है और जो नए हैं तो उनको ये मेरी बात हो सकता है कि ये तस्कीन और तहलील ये समझ में ना आए। तो सादा लफ्ज़ों में मैं आपको उनको समझा देता हूँ कि देखें एक सबब है जिस्म में खुश्की का बढ़ जाना, इससे दिमाग की कमज़ोरी होती है। दूसरा ये है कि जिस्म के अंदर गर्मी का बढ़ जाना, इस वजह से दिमाग की कमज़ोरी होती है। ये दो सूरतें होती हैं। अब अगर खुश्की की वजह से कमज़ोरी है तो इसका इलाज गर्मी से करना होगा। अगर गर्मी की वजह से दिमाग की कमज़ोरी है तो उसका इलाज जो है वो सर्दी से करना होगा, यानी ठंडी चीज़ें, बलगम पैदा करने वाली चीज़ों से उनका इलाज करना होगा। तो अब आते हैं हम अलामात की तरफ के। अलामात जो है वो जो ज़ौफ़ दिमाग होता है बवजह तहलील के, बवजह तहलील से मुराद ये कि जब खुश्की बढ़ जाती है, जब तेज़ाबियत बढ़ जाती है, जब एसिड बढ़ जाता है, जब दिल की तेज़ी हो जाती है तो उस वजह से जो अलामात पैदा होती हैं दिमाग की, वो क्या क्या अलामात होते हैं। उसमें जो है ना दिल और उज़लात के अंदर तेज़ी हो जाती है, मरीज़ जो है वो दुबला पतला होता है, बेख्वाबी होती है, नींद जो है बेचैनी से आती है, वहम और वसवसे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, कसरत एहतलाम हो जाता है, कसरत जमा का मरीज़ होता है, शादीशुदा हो तो वो शादीशुदा नहीं है तो फिर मुश्तज़नी के अंदर वो मुब्तला होगा और खुश्की जो है वो जिस्म के अंदर ज़्यादा होगी। और इसके अलावा भी बहुत सारी इसकी अलामात हैं, यानी कि उसको ख्वाब जो है ना वो याद नहीं रहते होंगे और वो उसका हाफ़िज़ा जो है वो कमज़ोर होगा, बात बात पे वो भूल जाया करता होगा। तो ये इसकी जो है ना वो अलामात हैं, किस वजह से कि जब दिल के अंदर तेज़ी हो जाए तो उस वजह से दिमाग के अंदर वो जो है वो कमज़ोरी आ जाती है। अब जो दूसरा इसका मसला है वो ये होता है कि दिमाग
اچھا، اس کا علاج بھی میں آپ کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے نا، جس سے دل کی تیزی سے جو کمزوری پیدا ہو جاتی ہے اس کا بھی میں علاج بتاؤں گا، لیکن میرے ساتھ رہنا، آخر تک آپ ویڈیو کو دیکھیں گے پھر ہی میں اس کا علاج بتاؤں گا، اور اس سے انشاءاللہ بہت زبردست آپ کو فائدہ ملنے والا ہے۔ دوسرا یہ کہ ضعف دماغ بوجہ تسکین، یعنی جب جو ہے نا وہ دماغ سکون میں چلا جاتا ہے تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ کمزوری ہوتا ہے۔ اس کی علامات یہ ہوتی ہے کہ جگر کے اندر گرمی بڑھ جاتی ہے۔ جب جسم کے اندر جگر کے اوپر گرمی بڑھ جاتی ہے تو پھر معدے کے اوپر بھی گرمی آ جاتی ہے، مثانے کے اوپر بھی گرمی آ جاتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ پھر سارا جو بلڈ کی سرکولیشن ہوتی ہے وہ ساری جو ہے وہ جگر کی طرف ہوتی ہے، تو جو ہے نا دماغ کی طرف جو ہے وہ سرکولیشن بہت کم ہو جاتی ہے، دماغ میں خون کی جو ہے وہ شدید کمی ہو جاتی ہے، اس لیے مریض سر کو جو ہے وہ خالی خالی محسوس کرتا ہے۔ نیند اول تو بہت کم آتی ہے، لیکن شدید حالتوں میں نیند جو ہے وہ بہت زیادہ بھی آ جاتی ہے۔ ایسا غلبہ نیند کا ہو جاتا ہے کہ مریض کو اٹھاتے ہیں تو اٹھتا نہیں ہے، الارم لگا لیتا ہے لیکن پھر بھی الارم پہ بھی وہ نہیں اٹھتا، ایسی اس کو شدید نیند ہو جاتی ہے۔ یہاں تک کہ بس کھانے پینے کے لیے اٹھتا ہے، پیشاب پخانے کے لیے اٹھتا ہے، ورنہ وہ سویا ہی رہتا ہے، اس کو نیند بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ علامات بھی ہو جاتی ہیں، اور یہاں تک کہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ مریض جو ہے وہ ڈرائیونگ کرتے کرتے بھی سو جاتے ہیں، نماز پڑھتے پڑھتے بھی سو جاتے ہیں، بات کرتے کرتے بھی وہ سو جاتے ہیں، تو ایسی کیفیت بھی ہو جاتی ہے۔ میرے پاس بھی یہ کل کی بات ہے کہ میرے پاس بھی ایسا ایک مریض آیا اور اس نے بہت سارا علاج کروایا، بہت سارا علاج کروایا، یہاں تک کہ لاہور بھی گئے، کراچی سے بھی علاج کروایا، پاکستان کے جو بڑے بڑے جو ہیں وہ حکماء ہیں، حکیم ہیں، ان سے علاج کروایا، لیکن کہیں سے بھی اس کو تسلی نہیں ہوئی، آرام نہیں آیا۔ تو اللہ کے فضل سے کل میں نے دوائی دی ہے اس کو، ساری میں نے اس کو علامات سمجھائیں، اس کو تفصیل سے اس کو بتایا کہ آپ کا یہ مسئلہ ہے، تو انشاءاللہ آپ یہ دوائی کھائیں گے تو اس سے انشاءاللہ آپ کا مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا۔ اصل بات ہوتی ہے کہ مریض کی تشخیص درست کرنا اور علاج کو، بیماری کو سمجھنا۔ جب آپ مریض کی تشخیص درست کریں گے، آپ بیماری کو سمجھ جائیں گے، پھر علاج کوئی مشکل کام نہیں ہے، دنیا کی کوئی بھی بیماری ہو اس کا آپ علاج کر سکتے ہیں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ دل کے اندر گھبراہٹ کی بھی شکایت ہو جاتی ہے، کبھی کبھی شدید حالت میں غشی اور بے ہوشی کے دورے بھی پڑ جاتے ہیں۔ اس کا علاج بہت ہی آسان علاج ہے، بہت ہی آسان علاج ہے۔ تو پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں علاج اس کا جو ہے وہ جو دل کی تیزی سے ہوتا ہے، دماغ کی کمزوری، خشکی کی بڑھ جانے سے، تیزابیت کے بڑھ جانے سے جو علامات میں نے آپ کو بتائے، اس کا میں علاج پہلے آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کا علاج گرمی ہے، یعنی جگر کو آپ تیز کریں گے تو یہ ساری علامات آپ کی دماغ کی کمزوری کی وہ ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ تو اس کا نسخہ آپ نوٹ کر لیجئے گا، اس کو ہم کہتے ہیں کہ 4 ملین۔ اس میں آپ اجوائن، دیسی، تیز پات، سرخ رائی، تینوں جو ہے 1 تولہ لے لیں، اور گندک آملہ سار جو ہے وہ 3 تولہ لے لیں۔ ان چاروں کو جو ہے نا آپ پیس لیں، اچھی طرح سے صفو بنا لیں، پاؤڈر کر لیں، ان کو پھر آپ خود ہی گولی بنا لیں، یا 500 mg کے کیپسول بنا کے دن میں آپ 3 سے 4 مرتبہ ایک کیپسول جو ہے نا ان کو آپ دیتے جائیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے آپ اس کو ہاضم کے لیے بھی، ہاضم 5 کا نسخہ بھی، وہ بھی آپ ان کو مریض کو دے سکتے ہیں۔ اچھا، اب جو یہ ہے جگر کی گرمی، جو میں نے آپ کو علامات بتائی ہیں، اس کی وجہ سے جو دماغ کی کمزوری ہو جاتی ہے، اس کے لیے سب سے پہلا جو علاج ہے نا، سب سے پہلا جو علاج، اس کا علاج یہ کہ آپ لمبا سجدہ کریں۔ جب آپ لمبا سجدہ کریں گے تو آپ کی بلڈ کی سرکولیشن ساری دماغ کی طرف آئے گی، انشاءاللہ آپ کا جو دماغ خالی خالی نظر آتا ہے، جو اتنی بھی آپ کی دماغ کی کمزوری کی علامات ہیں، صرف لمبا سجدہ کرنے سے آپ کی یہ علاماتیں ساری ختم ہو جائیں گی۔ پھر آپ جو ہے نا نیچے سے اوپر کی طرف مالش کریں، یعنی پاؤں سے لے کر سر تک، یہاں نیچے سے لے کر اوپر تک مالش کریں ان کو آپ اچھی، تاکہ بلڈ کی سرکولیشن وہ نیچے سے اوپر کی طرف دماغ کی طرف جائے۔ تو مالش آپ نے کس سے کرنی ہے؟ مالش بھی آپ جو ہے وہ کسی بھی تیل سے
کر سکتے ہیں، لیکن آپ کے لیے بہتر جو تیل ہے وہ زیتون کا تیل ہے اور دھنیے کا تیل ہے اور کلونجی کا تیل ہے۔ ان تینوں کو آپ مکس کر لیں اور اس سے انشاءاللہ آپ مالش کریں تو انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب دوائی میں آپ نے کیا کیا دیں، اس کو آپ جواہر شاہی دے دیں، معجون جواہر شاہی دے دیں اور خمیرہ گاؤزبان دے دیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور نسخہ، بہت زبردست قسم کا نسخہ ہے، وہ آپ نوٹ کر لیں۔ اس میں مغز بادام ہے، دھنیا ہے اور سونف ہے، تینوں کو آپ ہم وزن پیس لیں۔ اس میں سے آپ آدھی چمچ جو ہے وہ آپ صبح دوپہر شام کو دیں، اور ان کو آپ الائچی، زیرہ اور سونف، ان کو جو ہے وہ آپ کہوہ بنا کے صبح دوپہر شام کو آپ وہ کہوہ پلائیں۔ اللہ کے فضل کرم سے انشاءاللہ اس کی دماغ کی کمزوری ساری جو ہے نا وہ دور ہو جائے گی، اس کے دماغ کے اندر طاقت آ جائے گی، وہ ساری اس کی جو علامات ہیں وہ ساری دور ہیں۔ یہ ایسا ایک علاج ہے، یقین کرو کہ اس سے کوئی جو ہے نا وہ ناکامی آپ کو نہیں ملے گی، 100% پرفیکٹ جو ہے نا آپ کو انشاءاللہ اس سے کامیابی ملے گی۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اس کے بارے میں آپ ضرور مجھے کمنٹس کے اندر بتائیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔